السلام عليكم. الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فاستفتهم ألربك البنات ولهم البنون، أم خلقنا الملائكة إناسا وهم شاهدون، ألا إنهم من إفكهم ليقولون ولد الله، ليقولون ولد الله، وإنهم لكاذبون. أصطفى البنات على البنين، ما لكم كيف تحكمون، أفلا تذكرون، أم لكم سلطان مبين، فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين. وجعلوا بينه وبين الجن نسبا، ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون. سبحان الله عما يصفون، إلا عباد الله المخلصين. صدق الله مولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين.
بزرگان محترم اور برادران عزیز، آج جمعہ کا دن ہے اور اسلامی اور قمری تاریخ آج ہے دو جمادی الاولی 1445 ہجری، اور انگریزی تاریخ ہے 17 نومبر 2023۔ قرآن کریم کی یہ آیتیں جو وصافات، سورہ وصافات 23 سپارے کی ہیں، ان کے بارے میں میں عرض کر رہا تھا، اور کبھی کبھی مضمون سے ہٹ کے کوئی بات بھی آ جاتی ہے جس میں باتیں ہو جاتی ہیں، وقت پورا بھی ہو جاتا ہے، زیادہ بھی ہو جاتا ہے۔ بہرحال اس آج کل جو موسم ہے اور جو وقت ہے وہ بڑا تنگ ہے، کوشش میری یہی ہوتی ہے کہ میں بہت پہلے فارغ ہو جاؤں۔ تو یہ آیتیں جو میں پڑھ رہا ہوں، شروع تو کرتا ہوں میں اسی سے، لیکن مجھے نہیں معلوم کہ اب آگے کون سی بات زبان پر آ جائے، اس میں میں بہرحال معذور ہوں۔ اصل مضمون جو ہے وہ یہ چل رہا ہے کہ کفار نے، مشرکین نے یہ اللہ تعالیٰ کے اوپر ایک الزام کہیے یا تبصرہ کہیے یا جو بھی کچھ کہیے، انہوں نے اللہ کے اوپر بھی بہتان لگا دیا، اور وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا کہ یہ جو فرشتے ہیں یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں۔ پہلی بات اس سے یہ بھی سمجھ میں آئی کہ مشرکین اور کفار، کفار مکہ، یہ بات بھی میں سمجھا دوں کہ لوگوں کے ذہنوں میں یہ ہے کہ اب تو دنیا میں یا یہودی ہیں یا نصارہ ہیں، نصرانی اور عیسائی اور قادیانی بھی ہیں، قادیانی حلیے سے تو مسلمان ہی اپنے کو دکھاتے ہیں، لیکن یہ کہ وہ بہرحال ختم نبوت کو چونکہ نہیں مانتے تو وہ بلا شبہ کافر ہیں۔ اور پھر یہ تو بات آئین کا بھی حصہ بن گئی 1974 میں۔ میں یہ بتا رہا ہوں کہ لوگ سمجھتے ہیں کہ اب اللہ کے مخالف اور دشمن نبی کے مخالف، بس اب تو یا یہودی ہیں یا عیسائی ہیں، ان کے ذہنوں میں یہ ہے کہ اب تو مکہ جو ہے یہ تو اب مسلمانوں کے ہاتھ میں ہے، سعودی حکام اور سعودی جو فرما روا ہیں ان کے ہاتھ میں ہے، تو مکے میں کفار کا تو کوئی تصور ہی نہیں۔ پہلے تو کفار مکہ سمجھ میں آتا تھا کہ ہاں جی مکے کے کافر، مشرکین مکہ مکے کے مشرک، تو یہ اصل میں شرک بہرحال مکے سے شروع ہوا، سرزمین مکہ، تو وہ بتوں کی پرستش کرتے تھے، بتوں کو معبود مانتے تھے، کفار مکہ مشرکین مکہ۔ پھر وہ ختم ہوئے، ان کو وہاں سے ختم کر دیا گیا، اور ہونا بھی تھا انہیں ختم، مطلب یہ ہے کہ اب وہ
کہاں گئے، مر گئے، کھپ گئے، سب کچھ ہو گیا، لیکن یہ نہ سمجھیں کہ آج کفار مکہ اور مشرکین مکہ کی کوئی اولاد نہیں ہے. جس طرح اگر آپ، میں صدیقی ہوں، آپ عثمانی ہیں، آپ فاروقی ہیں، جو بھی نسبتیں آپ کے ساتھ ہیں، بڑی اعلیٰ نسبتیں ہیں. سب سے بڑی، سب سے اعلیٰ نسبت تو ہے سید، جو سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نسب ہے، اور وہ نسب بھی حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا سے چلا، ورنہ نسب تو بیٹوں سے چلتا، بیٹی سے نہیں چلتا. لیکن یہ خاص آپ کے ساتھ یہ بات خاص تھی کہ آپ کا نسب حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ذریعے چلا، حضرت حسنین، حضرت حسن رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ. ان دونوں کی اولادوں میں اور نسلوں میں آج تک جو لوگ ہیں، اور سچے بھی ہوں، اس لیے کہ اب تو سید تو ایک ایسا لیبل ہے، زبان ہلانی ہے کہ میں سید، تو کسی کو کیا ضرورت پڑی ہے کہ پوچھتا پھرے اور تحقیقات کرے، یا کوئی دفتر ہے کہ جی وہاں پوچھ کے آؤ، رجسٹر میں دیکھ کے آؤ، یہ سید ہے بھی یا نہیں. لیکن بہرحال جو امام حسن اور امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسل میں چل رہے ہیں، وہ سید ہیں. ان کی عورتیں سیدانی کہلاتی ہیں. میری والدہ مرحومہ سید تھیں، اور حضرت امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے اولاد میں اور نسب میں تھی. اسی طرح حضرت امام حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد اور نسب میں بھی ہیں سب. تو وہ لوگ اپنے نام کے ساتھ حسن لگاتے ہیں جو امام حسن کی نسل میں. یہ مسجد خضرا کے جو امام تھے، میرے ماموں تھے سگے حقیقی، تو ان کا نام تھا حضرت مولانا شمس الحسن تھانوی، شمس الحسن، یعنی نام تو ہے شمس، حسن سے یہ سمجھ میں آ گیا کہ ان کا نسب ہے امام حسن رضی اللہ تعالی. اور بہت سے لوگ ہیں وہ حسین لگاتے ہیں، لیکن ضروری نہیں ہے کہ ہر حسین لگانے والا جو ہے سید ہو، ممکن نہ ہو. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ ان ہم بیٹھے ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم مکے میں تھے، جہاں ابو جہل تھا، ابو لہب تھا، وہاں حضور بھی تھے، اور حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، حضرت عمر فاروق، حضرت عثمان غنی، حضرت علی کرم اللہ، اور بہت سے حضرات، یہ سب مکے میں تھے. تو مسلمان بھی تھے، کافر بھی تھے. جیسے اس علاقے میں اب تو کسی سازش کے تحت یہاں ہندوؤں کو بسا دیا، علاقے عیسائیوں کو بسا دیا، یہ لیڈران قوم جو ہیں ہمارے، ان کے اپنے مقاصد ہوتے ہیں، یہ کسی مائنورٹی وغیرہ کے ساتھ انہیں دلچسپی نہیں ہے. اس مسجد کے ارد گرد کبھی بھی نہ ہندو تھے نہ عیسائی تھے. صدر کے علاقے میں کچھ عیسائی تھے، کچھ گارڈن کے علاقے میں ہندو تھے، رنچھوڑ لائن، انہیں لا کے یہاں بسا دیا. چلیں، ان کا حق ہے، پلاٹ ان کا ہے، مکان ان کا ہے، کرایہ دیتے ہیں، خرید لیا، تو ہمیں تو کوئی اعتراض نہیں ہے. لیکن ہمیں صرف اس کی تکلیف ہوتی ہے کہ ہمارے
مطلب یہ کہ مسجد کے ساتھ وہ حرکتیں یہ ہندوؤں کے لڑکے اور عیسائیوں کے کرتے ہیں جو ان کا کام ہے. عیسائیوں میں بیماری ہے موسیقی اور گانے بجانے کی، اور ہندوؤں میں ہے پٹاخے پھوڑنے. اب یہ حرکتیں دیکھنے کو اور سننے کو ملتی ہیں، ورنہ اس جیکب لائن میں کوئی تصور ہی نہیں تھا، نہ ہندو کا نہ عیسائی کا. یہ تو کلاس ون آفیسرز کا علاقہ تھا، کینٹ کا علاقہ تھا. خود یہ مسجد بھی بلوچ رجمنٹ نے بنوائی تھی برطانوی دور میں 1911. یہ چھوٹی سی مسجد تھی، بہت سے حضرات ہیں جنہوں نے وہ دیکھی ہے مسجد. تو 1947 میں میرے والد محترم تشریف لائے اسی مقام میں، یہیں پر فوجی بھی تھے، فوجی بیرکیں بھی تھیں. تو انہوں نے، فوجیوں نے کہا کہ آپ یہاں پر ٹھہر جائیں، ہم تو چلے جائیں گے، ہمیں جیسی آرڈر آئے گا. تو ہمارے والد پاکستان بننے سے 8 دن پہلے لیاقت علی، سردار عبد الرب نشتر، خواجہ ناظم الدین اور تمام یہ مسلم لیگی، ان کے ساتھ کراچی آئے اور کراچی میں جیکب لائن آئے. ان کے ساتھ اس لیے آئے کہ میرے والد دہلی میں نماز پڑھاتے تھے سیکرٹیریٹ میں، تو لیاقت علی اور یہ سارے کے سارے لیڈر وہی نماز پڑھتے تھے جمعے کی. تو جب وہ لوگ پاکستان آئے تو ہمارے والد بھی آئے. تو میں یہ عرض کر رہا ہوں کہ یہ علاقہ چھاونی کا تھا، یہاں پہ بڑے بڑے افسران رہتے تھے، بہت بڑے. اور 1980 میں میرے والد کا انتقال ہوا ہے. 1980 تک یہاں پہ بیرکیں تھیں، کوئی ہندو نہیں کوئی عیسائی، اور میں ہندوؤں اور عیسائیوں کا مخالف نہیں، میں ان کے خلاف نہیں بول رہا، میں یہ بتا رہا ہوں کہ اب اس لائن ایریا میں جب سے یہ 1981 سے اس کو تباہ و برباد کیا ہے. کے ڈی اے کا ایک بغل بچہ کہیے، لارپ، لائن ایریا پروجیکٹ، ان لوگوں نے اس کو تباہ کیا اور یہ سارا برباد کر دیا، مسجد نہیں سارا لائن ایریا. اور 40-45 گز کے پلاٹ کاٹ دیے. بہرحال میں نے عرض کیا تھا ایسی ہی کوئی بات آ جاتی ہے بیچ میں. یہ علاقہ انتہائی تباہ و برباد کر دیا گیا، اور اس میں پولیٹیکل ریونج بھی شامل تھا تھانوی مسجد کے ساتھ. تو اب بہرحال ہندو بھی رہتے ہیں، عیسائی بھی رہتے ہیں، اور ان کی یہ حرکتیں ہیں. اور اس سے بھی بڑھ کے اور بہت ہی اچھی بات آپ سن لیجئے کہ یہاں کے مسلمانوں میں وہ غیرت نہیں ہے کہ ان کا مقابلہ، انہیں ڈانٹیں، ان کو پابند کریں. الا ماشاءاللہ، نمازیں پڑھ لیں گے، بس پٹاخہ پھوٹ رہا ہے، دھماکے ہو رہے ہیں، کوئی غرض نہیں. یہ نہیں کہ 4 نمازی جائیں اور انہیں پکڑیں، کوئی کمپلینٹ کریں، کوئی اس کے لیے آواز اٹھائیں. مطمئن ہیں آئے دن ان کی پٹاخے پھوٹ، مسجد کی دیوار پہ مارتے ہیں. اور اسی طریقے پہ عیسائی ہیں تو وہ کتوں کو لا کے، یہ دیکھنے والوں نے مجھے بتایا ہے، اور وہ کوئی ویسے آگ لگانے والے نہیں ہیں، انہوں نے کہا کہ بعض عیسائی رات کے وقت نکلتے ہیں اور کتے کو پیشاب مسجد کی دیوار کی طرف لا کے کراتے ہیں. آپ کو تو پتہ ہے وہ ٹانگ اٹھا کے پیشاب کرتا ہے، مسجد کی دیوار ادھر ادھر جہاں بھی. خیر یہ بات بیچ میں آ گئی، میں اس لیے آ گئی کہ اب وہ نقشہ مکے میں جو تھا، مکے میں کفار بھی تھے، مشرکین بھی تھے، مسلمان بھی تھے، سب سے بڑی ہستی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم بھی تھے. تو پھر
کفار مکہ بھی ختم، مشرکین مکہ بھی ختم، کچھ مسلمان ہو گئے، کچھ مر مر آ گئے، کچھ بھاگ گئے۔ میں یہ بتا رہا ہوں کہ ہمارے ہاں یہ سوچ شاید پیدا ہو گئی ہے کہ بس اب اللہ رسول کے مخالف تو یہودی ہیں یا عیسائی ہیں۔ ہاں صحیح ہے، وہ بھی ہیں، لیکن ہندوؤں کو چھوڑ دیتے ہیں، انڈیا کو چھوڑ دیتے ہیں، بھارت کو چھوڑ دیتے ہیں، کہتے ہیں وہ تو ہمارے بھائی ہیں، وہ پنجابی بولتے ہیں ہم لوگ بھی پنجابی، وہ سندھی ہیں ہم بھی سندھی، وہ حیدرآبادی ہے ہمارے یہاں بھی حیدرآبادی ہے۔ مطلب یہ کہ زبان ایک، کلچر ایک، یہ سب کچھ ہے۔ یو پی سارا کا سارا اردو بولنے والوں سے، لیکن زبانوں کی بنیاد نہیں ہے ہمارے۔ یہ اس لیے میں عرض کر رہا ہوں کہ ہندوؤں کو الگ رکھنا اور سمجھنا یہ غلط ہے، بلکہ میں یہ ثابت کر رہا ہوں کہ یہ کفار مکہ اور مشرکین مکہ جو وہاں پہ مر گئے، کھپ گئے، یہ انہی کی اولادیں اور نسلیں ہیں جو انڈیا میں آباد ہیں۔ اب یہ کفار ہند کہلاتے ہیں، کفار مکہ نہیں کہلاتے۔ اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان بھی ہے، شاید وہ وقت اب آ گیا قریب کہ ایک فیصلہ کن جہاد ہوگا کفار ہند کے ساتھ، فیصلہ کن جہاد کفار ہند کے ساتھ ہوگا۔ اور جہاد ہوتا ہے مسلمان اور کافر کے درمیان، مسلمان مسلمان کے درمیان نہیں ہوتا۔ میں تو یہ بتا رہا ہوں کہ ہند کا لفظ آیا ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر۔ ایک لفظ اور بھی ہے، عود ہندی، عود عطر والوں کے ہاں آپ جا کے کہتے ہیں، اور مکہ مدینے میں جانا ہو آپ کا عربوں میں، آپ کہتے ہیں مجھے عود والا عطر چاہیے، عطر عود۔ یہ عود کسی پھول کا نام نہیں ہے، عود ایک لکڑی ہے اور اس سے یہ عطر بنتا ہے، اور بڑا مہنگا عطر ہوتا ہے، بڑے بڑے شیوخ خریدتے بھی ہیں، استعمال بھی کرتے ہیں، اصلی عود۔ تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہیں تو مکے میں، لیکن انہوں نے یہ جملہ استعمال کیا ہے، عود ہندی، عطر کے حوالے سے نہیں، بلکہ عود ہندی وہ لکڑی ہے کہ جس سے علاج بھی ہوتا ہے، حکیم والا عود ہندی۔ ہند میں، بھارت میں، انڈیا میں وہ درخت پائے جاتے ہیں کہ جو عود کے درخت کہلاتے ہیں، اس کی لکڑی وہ پھر کام میں لائی جاتی ہے، علاج میں بھی، عطر۔ مجھے تو یہ بتانا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، ہند کا لفظ ان کی زبان مبارک پہ آیا ہے، تو ہند تھا تو ان کا لفظ آیا ہے، پاکستان تو نہیں تھا۔ کہیں حضور نے فرمایا ہے کہ بھائی پاکستان جو ہے وہ بننا چاہیے، صحابہ نے کہا ہو کہ پاکستان بڑا اچھا ملک ہوگا، کچھ بھی نہیں تھا۔ پاکستان جو ہے یہ تو ایک ملک ہے جو بہرحال اب اسے 75 سال ہو رہے ہیں، بنے ہوئے بھی اور برباد ہوئے ہونے میں۔ پاکستان کا تو لفظ ہی نہیں تھا، ہند کا تھا۔ ہند بہرحال اتنا تو قدیم ہے، حضرت نوح علیہ السلام کے زمانے سے بھی ہے۔ بس میں یہ بتا رہا ہوں کہ کفار مکہ اور مشرکین مکہ یہ نہ سمجھیں کہ اب تو یہ ختم ہو گئے، ان کا کیا ذکر ہے، ان سے کیا ڈرنا، نہیں۔ یہ انڈیا میں جتنے بھی ہیں یہ سب انہی کی نسلیں، اور دشمن ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے،
چاہے وہ یو پی کے اردو بولنے والے ہندو ہوں، چاہے وہ امرتسر کے پنجابی بولنے والے ہوں، اور چاہے وہ بہاری ہوں بہار کے بہاری زبان، کوئی بھی نہیں. اس لیے یہ اس لیے ہمارے مخلص نہیں ہیں کہ جی ہماری زبان بولتے ہیں ہماری نہیں. علامہ اقبال کو تو ویسے بھی لوگ، جو میرے والد فرماتے تھے جو بات مولویوں کے ذریعے سمجھ میں نہیں آتی اس قوم کو اقبال کے ذریعے سمجھا دو. مولوی جو کہہ رہے تھے تو مانا نہیں، اقبال نے کہا تو مان لیا. اس لیے کہ علامہ اقبال شاعر مشرق ہے. تو انہوں نے کیا کہا، فرمایا کہ قوم مذہب سے ہے، مذہب جو نہیں تم بھی نہیں. یہ مولوی کا کہنا نہیں ہے، شریعت کا کہنا تو ہے. اور کہہ کون رہا ہے؟ علامہ اقبال. اللہ تعالیٰ علامہ اقبال کے درجات کو بلند فرمائے. بڑا کام اللہ نے ان سے لیا ہے، بڑی خدمات ہیں ان سے. فرمایا کہ قوم مذہب سے ہے، مذہب جو نہیں تم بھی نہیں. قوم مذہب سے ہے، مذہب جو نہیں تم بھی نہیں. اور بزم باہم نہیں، اور بہرحال وہ میں بھول گیا، ہاں بزم باہم نہیں اور محفل انجم بھی نہیں. فرمایا کہ قوم زبان سے نہیں ہے. یہ سمجھنا کہ جی ہم اردو اسپیکنگ ہیں کراچی میں جو لوگ رہتے ہیں، اور یو پی میں ہندو بھی ہیں مسلمان بھی ہیں، وہ بھی ہمارے بھائی ہیں. بھائی ویسے بنا لو انسانیت کے حوالے سے، مذہبی حوالے سے ان کے لیے نرم گوشہ نہ رکھنا. جو ہندو ہے اگر وہ پنجابی زبان بولتا ہے، اگر کشمیری بولتا ہے، اگر وہ مدراسی ہے بہاری ہے، ہندو تو ہے. اور ہندو بھی دشمن ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا. اب قرآن کریم کی بات، اب میں آیت سنا رہا ہوں. فرمایا کہ لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین منفکین حتی تأتیہم البینہ. لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب، اہل کتاب میں یہود بھی ہیں عیسائی بھی. یہودیوں کو توریت ملی، عیسائیوں کو انجیل ملی، تو یہ اہل کتاب ہے لیکن ہیں کافر، کیونکہ کافر انہیں اللہ نے کہا ہے. لم یکن الذین کفروا، میں تو نہیں کہہ رہا یہ، لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب والمشرکین، مشرکین بھی کافر ہیں. تو میں اپنے بھائیوں کو یہ اس لیے سمجھایا، اس میں وقت بھی لگ گیا، کہ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ مکے سے تو کافر ختم ہو گئے اور مشرک بھی ختم ہو گئے. تو ختم تو ہو گئے، انڈیا میں بس گئے جا کے ان کی اولاد نسل. یہ جو وہاں کام کرتے ہیں شرک نہیں ہے کیا؟ وہ کفر بھی ہے شرک بھی ہے. تو اس لیے یہ ایک ماحول ہے جو آپ کو نظر آتا ہے. تو اللہ اور رسول کی مخالفت سب نے انہوں نے کی ہے. قرآن کریم اب یہ کہہ رہا ہے کہ انہوں نے اللہ تعالیٰ پر بھی بہتان باندھے ہیں. کہتے ہیں کہ اصطف البنات علی البنین، یہ کہتے ہیں کہ جن کو اہل ایمان اور اہل توحید اللہ کہتے ہیں، ان کے نزدیک جو بھی اللہ کا تصور ہو وہ یہ کہتے ہیں کہ فرشتے ان کی بیٹیاں ہیں. آپ ایمانداری سے بتائیے کہ اس میں کوئی گالی تو نہیں ہے، کوئی بدزبانی تو نہیں ہے، اس میں کوئی غصہ تو نہیں ہے. انہوں نے کہہ دیا تو کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ جی
اس میں حرج کیا ہے؟ اگر انہوں نے کہہ دیا کہہ دیں، جیسے کہتے ہیں اظہار رائے کی آزادی، یعنی نبی کی شان میں گستاخی ہو تو اظہار رائے کی آزادی، اور ان کو کچھ کہہ دو، پاکستان میں کسی ادارے کو کچھ کہہ دو تو دیکھیے اس کا پتہ بھی نہیں ملتا، سادہ لباس میں اٹھا کے لے جاتے ہیں، مار بھی دیتے ہیں، جھاڑیوں میں بھی پھینک دیتے ہیں۔ کیوں؟ انہوں نے اداروں کو نشانہ بنا، اور جب نبی اور پیغمبر کو اور صحابہ کو اور صحابیات ان کی خواتین کو کوئی علل اعلان گالیاں دے، پاکستان میں دے یا پاکستان سے باہر دے، تو کہتے ہیں کہ صاحب اظہار رائے کی آزادی تو ہے۔ یہ اس قسم کا گویا ایک ڈبل پالیسی ہے۔ میرے والد فرماتے تھے، اکثر مثال دے کے ایسے موقع فرماتے تھے، ایک ہی چیز ہے، چیز ایک ہے، اگر فرمایا کہ ایک چیز ہے ہم سر پہ رکھ لیں تو کہتے ہیں یہ ٹوکرا ہے روٹیوں کا یا پھلوں کا، مولویوں نے سر پہ اگر وہ رکھ لیا تو ہیٹ، تو اسے کہتے ہیں یہ ٹوکرا ہے، اور آپ رکھ لیں تو کہتے ہیں یہ ہیٹ۔ بھائی آپ نے، آپ کے سر پہ آیا تو ہیٹ بن گیا یا کیپ بن گیا، مولوی رکھ لے تو کہتے ہیں یہ ٹوکرا ہے۔ یہ ڈبل پالیسی ہے، یہ ڈبل معیار، اور یہ چلتا نہیں ہے، اپنی موت خود ہی مر جاتا ہے، دنیا جانتی ہے، ہر چیز کو سمجھتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اگر یہ چاہتے ہیں کہ صاحب اظہار رائے میں کسی کے جذبات کو چھیڑنے کی اجازت نہیں، تو انہوں نے اللہ تعالیٰ کی ذات کو نشانہ بنایا کہ اللہ کے بیٹیاں ہیں۔ تو پہلا سوال تو یہ پیدا ہوتا ہے، اس کی تحقیق کرو چل کے، اللہ کے تو اولاد ہی نہیں ہے، بیٹے اور بیٹیوں کا فیصلہ تو بعد میں کریں گے، یہاں تو ہے ہی اولاد ہی نہیں ہے، اور یہ سب جانتے ہیں۔ اگر کسی نے بھی اللہ کے ساتھ کسی کو شریک ٹھہرا لیا ہے، یاد رکھیے بات اس کی نہیں ہے کہ جی میں مسلمان کا بیٹا ہوں اور مسلمان کا پوتا ہوں، غلط عقیدہ لاؤ گے۔ کوئی کہ جی حضرت علی کرم اللہ وجہ جو ہیں اللہ میاں ان میں اتر گئے، حلول، تو آپ کیا سمجھتے ہیں اس کو برداشت کیا جائے گا؟ یہ کافرانہ عقیدہ نہیں ہے، یہ مشرکانہ عقیدہ نہیں ہے۔ حضرت علی کرم اللہ وجہ صحابی ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے، تو معاف کیجئے گا، اس میں یہ سمجھنا کہ ہم اس عقیدے کے قائل ہیں، غیر مسلم بھی لگے ہوئے ہیں ان ہستیوں کو ملیمیٹ کرنے میں، اور ان بنیادوں پہ بڑی بڑی سہولتیں دی جاتی ہیں۔ برا نہیں مانیے گا، اور ماننا چاہیے بھی نہیں، اور مان لے تو مجھے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ میں نے اپنے والد محترم سے سنا تھا، اور کتنے سال ہو گئے، اب 44 سال ہو جائیں گے انہیں 11 اپریل سن 80 2024 میں، 44 سال ہو جائیں گے ان کے انتقال کے بعد، اور انہوں نے یہیں پہ وہ شعر پڑھا تھا، شعر کس کا؟ علامہ اقبال۔ تو پھر علامہ اقبال کے جو متعلقین ہیں جا کے ان سے پوچھنا کہ بھائی یہ کیا کہہ گئے تمہارے ابا، تمہارے دادا، تمہارے نانا، تو پوچھو کوئی ان کے شاگرد ہو، کوئی ان کی اکیڈمی ہو۔ علماء تو سب اس شعر کو سر پہ رکھتے ہیں، اور رکھنا چاہیے۔ اگر کوئی اللہ کی بات کہے، اللہ اور نبی کی بات کہے، تو کیا علماء اسے پسند نہیں کریں گے؟ علماء کہیں گے بھائی ہے تو بچا ہے تو چلو وہ داڑھی کلین شیو
بھائی ہیں مونچھیں اتنی بڑی بڑی اور سب کچھ شکل دیکھو، لیکن بھائی بات تو زبردست کہی ہے. اسی لیے اسلام یہ کہتا ہے کہ انظر الى ما قال ولا تنظر الى من قال، وہ دیکھو کہ کہا کیا جا رہا ہے، یہ مت دیکھو کہ کون ہو رہا ہے. بعض اوقات برے سے برا شخص بھی معاشرے کا، ہندو بھی کبھی ایسی بات کہہ جاتا ہے. ایک ہندو نے کتاب لکھی تھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت پر، یہ کوئی دو چار سال پہلے کی بات نہیں ہے، میرا خیال ہے پاکستان بننے سے بھی پہلے کی بات. یہ مقابلہ ہوا تھا کہ سیرت کے اوپر کتاب لے کے آئے، اس کے اوپر ایوارڈ ملے گا، انعام ملے گا. بزرگوں سے پوچھ لیجئے، اور میرے بزرگ تو اس وقت حیات ہیں، حضرت مولانا محمد تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم، اللہ تعالیٰ ان کی عمر میں برکت بھی عطا فرمائے، ان کا سایہ سلامت رکھے. ان کے علاوہ اور بھی بہت سے بزرگ ہیں اور بہت سے اڑ بھی گئے، لیکن اگر میری بات یہ پوچھنا چاہیں تو ان سے پوچھ لیں. یہ تو ہو سکتا ہے کہیں گے بھی میرے علم نہیں، لیکن یہی کہیں گے کہ ہاں یہ بات صحیح ہے. جب مقابلہ ہوا ہے کہ کس نے کتاب لکھی ہے سیرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم پر، حضور کی سیرت پر، یہ تو سبجیکٹ ہی مسلمانوں کا ہے، یہودیوں کا نہیں ہے، عیسائیوں کا نہیں ہے، ہندوؤں کا بھی نہیں ہے. تو آپ سے کوئی کہے کہ جی آپ کو بہت بڑی نوکری مل جائے گی پاکستان میں، گاندھی جی کے اوپر مضمون لکھ کے لائیں، لوگ یہ کہیں گے کہ بھائی پیسے جو کچھ تھوڑے بہت مل رہے ہیں یہی کافی ہیں، گاندھی پر میں کیا لکھوں؟ گاندھی جی کی حیثیت ان میں ہندوستانیوں میں ہوگی، ہمارے درمیان تو نہیں ہے. ہاں قائد اعظم کے اوپر لوگ لکھتے ہیں، خوب لکھتے ہیں. تو اس میں مقابلہ ہے کہ یہ سیرت ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی، کتابیں سب کی آئیں، جیسے آپ نے دیکھا یہاں پہ رونمائی ہوتی ہے، کتابوں کی نمائش ہوتی ہے، یہ ہوتا ہے سیمینار ہوتے ہیں. تو یہ بات مشہور ہے، علماء بھی اس کو کہتے ہیں، اور ہمارے انگریزی پڑھے لکھے جو بھائی ہیں وہ بھی اس کو سمجھتے ہیں کہ جب سب کی کتابیں سیرت پاک کے اوپر دیکھی گئیں، ہندو مسلم سب، تو سب سے بڑا ایوارڈ اور پہلا نمبر ایک ہندو مصنف کو ملا. اس نے کتاب لکھی ہے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، ہے ہندو اور کتاب لکھی حضور پر، اور ایسی لکھی کہ ایوارڈ دیا گیا. یہ تو حقیقت ہے کہ اس طریقے پہ ضروری نہیں ہے اللہ تعالیٰ کسی سے یہ کام لے لیں، کسی سے وہ لے لیں، اس لیے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شان ایسی نرالی ہے. ایک عیسائی نے، اور وہ بھی وہ تھا، مطلب یہ کہ روحانی پیشوا تھا عیسائی، اس نے اپنی قوم میں یہ اعلان کیا، یعنی عیسائیوں میں اس نے یہ کہا کہ آپ کا جو آئیڈیل ہو آپ کے ذہنوں میں، مرد عورتیں جو بھی بیٹھے تھے، آپ ان کا نام لکھ کے بھیجیں. یہ ایک عیسائی کہہ رہا ہے، عیسائیوں سے کہہ رہا ہے. تو سب نے ایک ایک پرچے پہ نام لکھ کے بھیجا، کسی ڈاکٹر کا، کسی سیاستدان کا، کسی وکیل کا، انجینئر کا، بہت بڑے اسپیشلسٹ کا، اور کسی تاجر کا، اور کسی فلم ایکٹر کا، اور کسی فلم ایکٹریس کا، یہ نام، یہ وہ پرچے لے کے جمع کر رہا ہے. ابھی وہ فیصلہ کرے گا کہ کس نے صحیح قدم، کس نے صحیح گویا ایسی شخصیت کا نام لکھا ہے کہ جو واقعی اس سارے پرچے جتنے بھی آئے اس نے پڑھے.
سائنٹسٹ کا نام انگریز ہے، عیسائی ہے، روحانی شخصیت ہے ان کا جو وہ کہلاتا ہے، تو خیر اس نے سب کے نام پڑھے اسی مجمع میں، اس لیے کہ مجمع جو ہے یہ سننا چاہتا ہے کہ کس کو ایوارڈ ملا، پتہ تو چلے ایک ایک نام. اب وہ کہہ رہا ہے، رزلٹ سن رہا ہے، کہنے لگا کہ آپ کے سب نام صحیح ہیں جس نے جس کو منتخب کیا، پسند کیا، لیکن میں آپ سب کے ناموں کو رد کرتا ہوں، بس میں اتھارٹی ہوں، میں بتا رہا ہوں کہ آپ نے صحیح فیصلہ نہیں کیا. لوگ حیران کہ بھائی یہ کون سا فیصلہ کرے گا. اس عیسائی نے، میرے دوستو اور بزرگوں، آپ یہ پوچھیں گے شاید میرے پیچھے لگ جائیں کہ ممی لکھا ہوا دکھائیں کہاں ہے یہ واقعہ. آپ مجھے بتائیے کہ آپ سے میں پوچھوں گے یہ بات آپ نے کیوں کہی، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں میری دادی نے سنائی. تو کیا میں پیچھے لگ جاؤں کہ دادی نے سنائی تھی؟ ٹیپ ہے تو ٹیپ سنواؤ، تحریر ہے تو تحریر دکھاؤ. تو دادی تو جا چکی ہیں قبر میں، دادا بھی چلے گئے، اس شیخ بھی چلے گئے. شیخ، بہرحال شیخ کا بھی ایک مقام ہوتا ہے. آپ کے قائد بھی چلے گئے، اب میں کہاں سے ثابت کروں؟ لیکن یہ واقعہ وہ ہے، یوں سمجھ لیجئے کہ 70 سال ہو گئے اس واقعے کو ہم نے سنا اپنے والد محترم سے، اور 44 سال مجھے ہو گئے جمعہ پڑھاتے ہوئے. تو اس سے زیادہ اتھینٹیسٹی کیا ہوگی کہ میرے والد نے یہ بیان فرمایا. اور میرے والد کا مجمع یہ نہیں تھا کہ آ گئے وہ ٹھیلے والے اور چھابڑی والے آ گئے. اوہو، جو ہستیاں یہاں آتی تھیں، حکیم سعید، حکیم بقائی، نائجیریا کے سفیر، یہاں گاڑی رکتی تھی اور وہ یہاں آ کے بیٹھتے تھے، اور یوسف ہارون، محمود ہارون، یہ لوگ اس جیکب لائن میں بڑے بڑے اہل علم، بڑی بڑی علمی شخصیتیں وہ آتے تھے. تو ان میں سے تو کسی نے نہیں پوچھا کہ مولانا یہ بات آپ کہتے ہیں کہاں لکھی ہے. لیکن اب سنیے، عیسائی نے سب کے نام کہا کہ میں یہ ان کو رد کرتا ہوں، آپ نے کسی نے صحیح آئیڈیل نہیں چنا. پھر اس نے بھرے مجمع میں یہ بات، اور عیسائیوں کا مجمع ہے، معتقدوں کا نہیں ہے. معتقد تو بس یہ ہے کہ جی بس ساری دنیا غلط، ہمارے حضرت صحیح. یہ کس نے معیار بنایا بھائی؟ باس از آلویز رائٹ، یہ بھی سنا انگلش میں. کچھ بھی کرے آپ کو کہنا ہے یس سر، صحیح ہے آپ نے جو کیا. ایک مولوی صاحب ہیں، وہ جب ادھر جاتے ہیں وہ بھی صحیح ہے، جب ادھر جاتے ہیں وہ بھی صحیح ہے، تو بھائی غلط کہاں ہے؟ میرا مطلب یہ ہے کہ بھائی یہ گاؤں ادھر جائیں گے تو صحیح ہے، ادھر جائیں گے تو غلط ہے، لیکن وہ تو غلطی کرتے ہی نہیں. غلطی نہ کرنے پر اللہ نے انہیں بہت نوازا ہے، بڑا عہدہ ہے، منصب ہے، پیسہ ہے، دولت ہے، سب کچھ ہے. تو اب آپ بتائیے کہ کیا فیصلہ کرے انسان. اس نے، انگریز نے اپنی قوم کے سامنے یہ کہا کہ آپ نے سب نے غلط فیصلہ کیا. اور اب میں بتاتا ہوں کہ آئیڈیل بنانے والی شخصیت کون ہے. اس نے یہ کہا، میں عیسائی ہوں اور آپ سب میری قوم سے تعلق رکھتے ہیں، لیکن میں آپ کو بڑی ذمہ داری سے بتاتا ہوں کہ اگر آئیڈیل بنانے والی شخصیت ہے تو وہ صرف ایک ہے، محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم. وہ مسلمان نہیں ہوا اس کے کہنے سے کہ جی اس نے تو دیکھ، مسلمان تو جب ہوگا جب کلمہ پڑے گا. تو یہ لوگ اچھل گئے، لوگ یہ تو عیسائی ہم سمجھے تھے، ہمیں انعام ملے گا سر.
وہ کہتا ہے کہ ایک ہی شخصیت اور ایک ہستی ہیں جن کا نام ہے محمد عربی، وہ تو صلی اللہ علیہ وسلم تو نہیں کہے گا، پروفٹ کہہ دے گا زیادہ سے. ایک شخصیت ہے جن کا نام ہم لے رہے ہیں، یہ نام سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. اچھا چلیے، لوگوں میں ایک ابال اٹھتا ہے. اس نے کہا کہ کہنے سے پہلے ہی جواب دے دو، انہیں کہنے ہی نہ پڑے، پوچھنا ہی نہ پڑے. اس نے یہ کہا کہ آئیڈیل بنانے والی اگر کوئی ہستی ہے تو وہ کہتا ہے یہ ہے. اور یہ بھی کہا کہ آپ لوگ پریشان نہ ہوں، میں نے کیوں یہ بات کہی ہے، میں اس کی دلیل دے رہا ہوں. اب دلیل سے لوگوں کو بات سمجھ میں آ جاتی ہے. اس نے یہ کہا کہ میری دلیل یہ ہے، یہ وہ ہستی ہیں اور وہ شخصیت ہیں کہ جنہوں نے 23 سالہ پیغمبرانہ دور میں اتنی قلیل مدت میں وہ انقلاب پیدا کیا ہے کہ دنیا میں اب کوئی ایسا انقلاب لا نہیں سکتا. اب ہے ہی نہیں ایسی کوشش. 23 سال، 23 سال 10 سال مدینہ کے، 13 سال مکے کے، یہ ہیں وہ 23. 23 سال میں اس ہستی نے جو انقلاب پیدا کیا، وہ برپا کرنے کا لفظ آتا ہے تو ایسا لگتا ہے جیسے شیعوں کی مجلس میں بات کر رہا ہوں. برپا برپا کوئی لفظ نہیں ہے، حضور کی شان برپا کرنے کی نہیں تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لے کے کہا کہ یہ وہ ہستی ہیں کہ جنہوں نے 23 سال میں اتنا عظیم انقلاب پیدا کیا ہے کہ اب کوئی نظر نہیں آتا. تو پھر انہوں نے کہا کہ یہ بات کہہ دی، سمجھ میں آ گئی. تو یہ نہیں ہے کہ عیسائیوں نے مارا کہ یہ تو وہی دین ہو گیا، کہ بات ختم. اپنی بات اس نے کہا. میرے دوست اور بزرگوں، خدا کی قسم میں کہتا ہوں، میں بھی بڑا گناہ گار ہوں، بڑا خطا کار ہوں، سب کو سمجھنا بھی چاہیے، لیکن اس پہ تو فخر کرو. الفضل ما شہدت به الاعضاء، عربی کا قاعدہ ہے، حدیث نہیں ہے. فضیلت کا معیار یہ ہے کہ اپنے تو گن گاتے ہی ہیں، جب غیر اور دشمن بھی تعریف کریں اس سے بڑھ کے کوئی اتھینٹسٹی نہیں ہو سکتی. دشمن کا تعریف کرے گا، دشمن تو اور کیڑے نکالے گا، لیکن یہ شان تھی سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. ہم اس نبی سے ریلیٹڈ ہیں، ہمیں تو فخر کرنا چاہیے، ہمیں تو مایوس ہونا ہی نہیں چاہیے. اس نے کسی لالچ میں اور وہ ہارس ٹریڈنگ میں یہ بات نہیں کہی. یہ ہارس ٹریڈنگ کی تو لغت ہی پاکستان اسلام آباد سے پیدا ہوئی، دنیا میں یہ نام ہی نہیں تھا کہیں. تو بہرحال یہ اس نے کہا. اب سنیے، علامہ اقبال یہاں بھی پہنچ گئے. انہوں نے پھر کہا، اس نے تو نثر میں کہا، علامہ اقبال نے اس کی دلیل کو اپنے کلام میں منظوم کر دیا. اسی لیے میں علامہ اقبال کے لیے دعا کرتا رہتا ہوں. لوگ سمجھتے ہوں گے کہ پتہ نہیں ایک داڑھی منڈے کے لیے اتنی دعائیں کر رہے ہیں، وہ واقعی ان کے بڑے احسانات ہیں امت پہ، پاکستان پہ نہیں، امت مسلمہ پر. علامہ اقبال نے اس انگریز عیسائی کی بات کو منظوم کیا ہے، اور میرا خیال ہے بس ایک دو حضرات بیٹھے ہیں جو 70 سال 60 سال پہلے بھی آتے تھے. حاجی بھورے صاحب بیٹھے ہیں، اور بھی ہیں 2-3، باقی تو سبھی چلے گئے. لیکن میری سن 80 تک بھی جو لوگ آتے تھے، انہوں نے بارہا یہ شعر ہمارے والد کی زبان سے سنا، اور ممکن نہیں تھا کہ کسی کو یہ چیز پسند نہ آئے. ایک شخص تھے لاہور میں، وہ ہمارے والد کے دوست، ہمارے والد بہت بڑے جلسے سے خطاب کر کے جا رہے تھے، سن 70 کا دور تھا سیاسی،
تو یہ خود ہمارے والد نے سنائی یہ بات، اور میں ان کا نام اس لیے لے دوں کہ یہ بچے اور جوان بیٹھے ہیں انہیں پتہ نہیں، وہ سوچیں گے والد صاحب والد صاحب کہہ رہے ہیں. حضرت مولانا احتشام الحق تھانوی رحمۃ اللہ وہ تھے میرے والد، یہ ان کی جگہ ہے. لاہور میں تقریر کی بہت بڑا مجمع، تو کہنے لگے کہ تقریر کے بعد جب ہم جا رہے تھے اپنے مقام پہ جہاں ٹھہرے ہوئے تھے، تو وہ پیچھے بیٹھے ہوئے تھے، میں آگے بیٹھا ہوا تھا، تو وہ یہ کہنے لگے، وہ جو دوست تھے پتہ نہیں کیا نام تھا کون تھے، کہنے لگے مولانا علامہ اقبال کی تو اپنی ایک شان ہے اور ہستی ہے، وہ بھی سراہتا. یہ ہمارے والد کو سنا رہے ہیں. لیکن کہنے لگے کہ یہ میرا عقیدہ ہے، اگر علامہ اقبال کے اشعار آپ کی زبان اور آپ کے لب و لہجے پہ نہ آتے جس طرز میں آپ پڑھتے ہیں، تو شاید علامہ اقبال کی شخصیت ادھوری رہ جاتی. ایک کہنا تھا ان کا، کوئی علامہ اقبال کو گالی نہیں دی انہوں نے، جب آپ ان کے اشعار پڑھتے ہیں تو پتہ چلتا ہے اور بھی زیادہ اس کے اندر ایک کشش پیدا ہو. تو وہاں پڑھے ہوں گے انہوں نے اشعار مجمع میں، علامہ اقبال کے بہت اشعار پڑھتے تھے. وہ شعر سن لیجئے جو میں سنانا چاہ رہا ہوں. انگریز کہہ رہا ہے کہ یہ وہ ہستی ہیں 23 سال کی مدت میں جنہوں نے بہت بڑا انقلاب پیدا کیا. اب علامہ اقبال نے اس کی تشریح کی ہے، میں سمجھتا ہوں. فرمایا کہ درفشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا. درفشانی، در کے معنی موتی، فشاندن فارسی میں کہتے ہیں بکھیرنے، موتی بکھیر. فرمایا کہ درفشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا. کس کی درفشانی نے؟ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم. خدا کی قسم اس روئے زمین کائنات کے اندر حضور سے زیادہ کسی کا مرتبہ نہیں. حضور کوئی بات زبان مبارک سے نکالیں موتی پیچھے رہ جائیں گے اور ان کی وہ حیثیت ختم ہو جائے گی، لیکن حضور کا فرمان موتیوں سے بھی بڑھ کر. فرمایا کہ درفشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا. درفشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا اور دل کو روشن کر دیا، آنکھوں کو بھینا کر دیا. آنکھیں کھول دیں، دل روشن ہو گئے. اللہ تعالیٰ علامہ اقبال کی مغفرت فرمائے، بہت اچھے انداز میں نبی کی عظمت دلوں میں بٹھائے. درفشانی نے تیری قطروں کو دریا کر دیا، دل کو روشن کر دیا، آنکھوں کو بینا کر دیا. اور دوسرا شعر اور بھی زیادہ وضاحت کرے گا. خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے. خود نہ تھے جو راہ پر اوروں کے ہادی بن گئے، کیا نظر تھی جس نے مردوں کو مسیحا کر دیا. فرمایا کہ بھیڑ بکریاں چرانے والوں کو اور ایسی قوم کو کہ جس کے ہم قوم سی برائی اور خرابی تھی اخلاقی اعتبار سے کہ جو ان میں نہیں تھی، اس قوم کو، بگڑی ہوئی قوم کو، فرمایا کہ حضور کا صدقہ ہے کہ انہوں نے اس قوم کو صاحب تخت و تاج بھی بنا دیا اور اقوام عالم کا استاد بھی بنا دیا. یہ تو اس میں کوئی شک نہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کو تو غیروں نے مانا ہے، ہم بس یہی سمجھتے ہیں کہ میرا نام یہ رحمان ڈکیت. لوگوں نے کہا بھی کہ یار تو، بلکہ اس نے بھی کہا ہوگا شاید، کسی نے کہا اخبار والے، یار رحمان کے ساتھ ڈکیت تو مت لکھا کرو،
اتنے پیارے نام کے ساتھ ڈکیت لگا ہوا ہے. اور پیارا نام کیسا ہے؟ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میری بہت سی صفتیں ہیں، بہت سے نام ہیں، لیکن اے میرے بندو، اے نبی کے امتیو، اگر مجھ سے چاہتے ہو کہ فاسٹ ٹریک سے تمہیں مل جائے تو دو نام مجھے بڑے پسند ہیں، اس سے پکارو. فرمایا کہ قل ادعوا اللہ او ادعوا الرحمن، اللہ کو اپنے ناموں میں اللہ بھی پسند ہے، یا اللہ یا رحمان، رحمان بھی پسند ہے. یوں تو سارے ہی نام ہیں اللہ کے. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہم کس نبی کے امتی ہیں. جو بات میں سنا رہا تھا وہ یہ ہے کہ ہمارے دوست احباب آتے ہیں یورپ سے، انگلینڈ. اس زمانے میں تو انگلینڈ جانا کوئی کھیل نہیں تھا، اب تو سارے کے سارے وہیں بیٹھے، سب چھوٹے علاقوں کے ہوں بڑے کو ہیں، سب وہاں بیٹھے ہیں اور وہ موجود ہیں وہاں پہ. تو پورے پورے منی پاکستان بنے ہوئے ہیں انگلینڈ میں، جس علاقے میں جاؤ. لیکن اس زمانے میں لوگ ڈگریاں لاتے تھے، انگلینڈ میں ڈگری حاصل کی ہے، یہ سب کچھ کیا. ہم سر آنکھوں پہ رکھتے ہیں، ایف آر سی پی اور ڈاکٹر فلانے، یہ سب بڑی ڈگریاں ہیں. لیکن ایک ڈگری، ایک سند جس کو ڈاکٹریٹ کی ڈگری کہا جاتا ہے، ڈاکٹریٹ کے معنی انہوں نے مطلب یہ کہ پی ایچ ڈی جو بھی کچھ کیا ہے، یہ انگلینڈ سے آئے ہیں یا امریکہ سے لے کے آئے ہیں سب. یہاں بھی علامہ اقبال کی بات سنیں، میں اس لیے سناتا ہوں. میرے والد فرماتے تھے کہ علماء جو ہیں یہ ریزرو فورس ہیں، ان کی ابھی ضرورت نہیں، علامہ اقبال کو ہی پہلے جا کے تم سمجھ لو، ان پہ کر لو اعتراض جو کچھ کر لو، وہاں بات نہیں بنے گی، پھر ہم آئیں گے. ہمارے کام کو ہلکا کر لیا علامہ اقبال نے، پردہ اٹھایا ہے ڈاکٹریٹ کی ڈگری سے. پاکستان کی یونیورسٹیز، بہرحال مسلمانوں کی یونیورسٹی ہے، مسلمانوں کا ایڈمنسٹریشن ہے، مسلمانوں کے ہاتھ میں ہے، لیکن چلیے غنیمت ہے. تو یہاں کی ڈگری کو پوچھتا کون ہے؟ یہیں کے لوگ نہیں پوچھتے، باہر سے لاتے ہیں تاکہ اچھی جاب ملے اور یہ سب کچھ ملے. تو پھر علامہ اقبال نے، یہ سب اس میں شامل نہیں ہے، یہ میں کہہ رہا ہوں، انہوں نے تو نہیں کہا. ڈگری ملی کیسے؟ بھائی بڑی محنت کی، ساری رات بال میں تیل پڑا ہوا ہے، چپڑا ہوا ہے، تاکہ دماغ تازہ رہے. بھائی ڈگری لینی ہے، بھائی ڈاکٹریٹ کا امتحان دینا ہے، ہوگا یہ. لیکن علامہ اقبال نے پتہ نہیں کہاں سے معلومات لے لی اور وہ قوم کو دے دی، اور یہ 20-25 سال پہلے کا کلام نہیں ہے. سنیے، اگر تمہیں آؤٹ آف پاکستان اگر ڈگری لینی ہے، تمہیں یورپ میں، امریکہ میں، آسٹریلیا میں اور سوئٹزرلینڈ میں، تو اس کا سلیبس کیا ہے؟ یہ علامہ اقبال بتا رہے ہیں، یہ میں نے نہیں کہا. فرمایا کہ ناموں سے چند سال اے اجداد نیک نام. ذرا ترجمہ سن لیجئے ساتھ کے ساتھ، ناموں سے چند سال اے اجداد نیک نام. یہ ایک مصرع ہے، اس میں معنی اس کے جو ہیں بہت زبردست. فرمایا کہ نیک نام جن کو اللہ نے بڑے بڑے مقامات دیے تھے آبا و اجداد میں، ہمارے باپ دادا، اب تو دادا کا بھی نام نہ شکل کچھ بھی نہیں جانتے، لیکن آبا و اجداد کہہ دیں تو ہمیں سب کو معلوم ہے ہمارے آبا و اجداد کون ہیں تھے.
خلفائے راشدین، صحابہ کرام اور صاحب بڑی بڑی ہستیاں، نیک لوگ، امام غزالی، امام ابو حنیفہ، چاروں امام، یہ تھے اجداد. اجداد جمع ہے جد کی، جد کے معنی دادا. فرمایا کہ ناموں سے چند سال اے اجداد نیک نام، ان لوگوں کی نیک نامی اور ان کے مقام اور عزت کو، جو مقام امت مسلمہ کے دلوں میں ان کا مقام ہے، بڑی بڑی ہستیاں، ابھی تو میں نے نام لیے ہیں، مجھے شامل نہ کریں آپ. بہرحال میں تو نہ پہلے ایسا تھا نہ میں آج ہوں، مجھے نہیں پتا مرنے تک کیا میرا مقام ہوگا، لیکن اتنی بڑی بڑی ہستیاں. فرمایا کون؟ علامہ اقبال کہہ رہے ہیں. یہ صاحب جو ڈاکٹریٹ کی ڈگری لائیں یہ بیٹھے ہیں حضرت، ان کی ڈاکٹریٹ کی میں تفصیل سناؤں، کیسے ملی ڈگری؟ بکتی تو ہے نہیں، ڈگری ایسے ملی اپنے وہ تمام اسلاف اور بزرگ جو گزر گئے، جن کی وجہ سے ہم سر اٹھا کے جیتے ہیں. اس بچے کو یہاں بٹھا دیں، ٹیک لگا لیں. یہ جو ہے میں نے کہا اسے ٹیک لگانے کے لیے بٹھا دیں، یہاں سونا، ہاں کوئی زحمت نہ ہو. تو جن اسلاف اور بزرگوں کے ذریعے آج ہم سر اٹھا کے چلتے ہیں، خدا کی قسم انگریز نے سلیبس یہ بنایا ہے. آؤ مسلمانوں، عمرے کرنے والوں، حج کرنے والوں، تلاوتیں، اعتکاف کرنے والوں، اگر ڈگری لینی ہے تمہیں، اور ہماری ڈگری ساری دنیا میں پوچھی جاتی ہے، اگر تمہیں سند لینی، یہ تشریح میں کر رہا ہوں علامہ اقبال نے نہیں کی، سند لینی ہے تو آؤ. ایک کام کرنا ہوگا، وہ کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ اپنے اسلاف، اپنے بزرگ، ان سب میں سے ایک کا انتخاب کر لو، امام ابو حنیفہ کا نام لے لو کہ تم ان پہ وہ لکھو گے اپنا جو بھی مقالہ ہوتا ہے. اچھا جی، میں امام ابو حنیفہ پہ لکھوں گا، میں مولانا اشرف علی تھانوی پہ لکھوں گا، میں صاحب مولانا حسین احمد مدنی رحمۃ اللہ علیہ پہ، میں جو ہوں علامہ اقبال پہ لکھوں گا، میں قائد اعظم پہ لکھوں گا، اور بھی جو میں ابو بکر صدیق پہ لکھوں گا. میرے دوستوں، پوچھیں اگر کوئی زندہ ہو آج علامہ اقبال کے قریب رہنے والا، یا علامہ نے بتایا ہو کہ یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں، میں نے تو اپنے والد سے سنا، میرے لیے کسی سند کی ضرورت نہیں. غلط ہو تو آپ کہیں مولانا کیسی بات کر رہے ہیں، کیا پتہ نہیں کیا کہہ گیا آپ کے ابا، اور آپ بلا وجہ سن تو لیں بس. وہ یہ کہتا ہے کہ اپنے وہ تمام بزرگ جو سر آنکھوں پر، اور سب سے بڑی ہستی کون ہیں؟ وہ ہیں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم، پھر صحابہ، پھر تابعین، تبع تابعین، اولیاء اللہ، ائمہ مجتہدین، امام ابو علی، یہ سب فہرست ہے ان کے پاس رکھی. وہ کہتا ہے کہ اگر ڈگری لینی ہے، آپ محنت کریں نہ کریں، ان میں سے ایک ہستی کا نام لے لیں، اس کے اوپر آپ پھر تھیسز لکھیں. اور کس طرح لکھنے؟ ان کی خوبیاں بیان نہ کرنا. تاجد میں اٹھتے تھے، ورم آ جاتا تھا پیروں میں، اور غریبوں کی مدد کرتے تھے، اور ایسے یہ مت کرنا عمر فاروق کا لکھ دو گے بہت، انہوں نے کفر کا اور جو ہے بدعت کا خاتمہ کیا، یہ مت لکھ دینا بھائی. ان کی جتنی برائی تم کر سکتے ہو، اگر عمر فاروق کا نام لیا ہے تو ان کی برائیاں کرو، اور اگر کسی مولانا اشرف علی خان، ان کی برائیاں. میرے دوستوں اور بزرگوں، یہ مت دیکھنا کہ لو جی آج کا جمعہ بھی ایسے ہی گزر گیا. بھائی میں کوئی
وہاں پہ پتھر لگا کے تھوڑی آ رہا ہوں کہ جی میں آ رہا ہوں جلدی پہنچنے والا ہوں. وہ جیسے بالر جو ہے پتھر لگا کے پھر چلتا ہے بالنگ کی طرف, مجھے کیا پتہ کیا بات آ جائے. فائدے کی نہ ہو تب تو آپ کہیں جی وقت آئے کیا, بیٹھے بیٹھے ہماری کمر دب گئی. لیکن یہ ڈاکٹریٹ کی ڈگری میں نے کبھی اتنی تفصیل سے بیان نہیں کیا, کیا تو ہے لیکن آج پتہ نہیں کون ایسے بزرگ بیٹھے ہیں جن کی برکت سے یہ بات میں کروں. اگر تمہیں ڈاکٹریٹ کی ڈگری یورپ کی امریکہ کی جہاں کی بھی لینی ہے, یہ سلیبس ہے, ان کی تعریف نہ کرنا, ان کی برائیاں, ان کی کمزوریاں, ان کے اندر کیا کیا خرابیاں وہ لکھو. وہ آ گئے جی تھیسس, امام ابو حنیفہ, گالیاں گالیاں گالیاں, بھائی یہ آرڈر ہو گیا ان کو دے دو بھائی ڈگری. اب پاکستان والے خوش ہیں, یہاں پہ کھانے پک رہے ہیں, ڈنر دیا جا رہا ہے, بیٹا ڈاکٹریٹ کی ڈگری لایا ہے. علامہ اقبال کی بات کر رہا ہوں, مجھ سے ناراض نہ ہو. اب سن لیجئے ترجمہ, پھر میں آگے چلوں یا پھر دعا کراؤں اگر وقت ہوگی. فرمایا کہ نام سے چند سال اے اجداد نیک نام, نام سے چند سال اے اجداد نیک نام, در دیر پائے غرب و رسر چشن آدائیم. فارسی ہے, ترجمہ میں کر رہا ہوں. انہوں نے کہا کہ سلیبس یہ ہے, وہ تمام ہستیاں کی جن کا مقام ہے اسلام میں سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے لگا کے آج تک, جو روحانی, جو دینی, مذہبی, ریلیجس فگر, ان کی برائیاں لکھو, ان کے خرابیاں نہیں بھی ہیں پھر بھی لکھو تو ڈگری ملتی ہے. اس ڈگری پہ آ کے یہاں پہ جاب ملتی ہے. پتہ نہیں آپ کو انگلینڈ سے آئے, آسٹریلیا کی سند ہے. اچھا, علامہ اقبال کچھ اور بات کہہ رہے ہیں, کہہ رہے ہیں یہ ڈگری صلاحیتوں پہ نہیں دی گئی. جب بزرگوں کے نام اچھے اور نیک نام لے جا کے اس انگریز کے جوتوں کے تلے لا کے ملیا میٹ کرو تو تمہیں ڈگری مل جائے. علامہ اقبال نے کہا, میں نہیں کہہ رہا, میں تو ڈگری والا اسے بھی سلام کرتا ہوں, نہ بھی ڈگری لیو میں اسے بھی کرتا ہوں. پھر شعر سن لیجئے, ایسا ایسے چھانٹ کے لائے ہیں وہ الفاظ اور جملے. فرمایا کہ نام سے چند سال اے اجداد نیک نام, ناموں سے چند, ناموس عزت کو کہتے ہیں, ناموں سے صحابہ, ناموں سے چند سال اے اجداد نیک نام, در زیر پائے غرب و رسر چشن حادائم. ان مغرب والوں کے قدموں میں اور جوتوں میں لے جاؤ اور یہ ساری برائیاں کر کے ان کو دے دو. یہ تعریفیں ختم کرو ان کی, ان کے گن گانا ختم کرو, آنے والی نسلوں کو بتاؤ کہ ان کی بلا وجہ تعریف. یہ ہے تشریح. پھر وہ کہتے ہیں اس کا نام ہے ریسرچ. بھائی انہوں نے ریسرچ کیا. اللہ تعالیٰ مجھے معاف فرمائے, ہمارے ہاں خدا کی قسم یہ بات مجھے کسی سے نہ ووٹ لینا ہے نہ مجھے چندہ لینا ہے, لیکن یہ سمجھنا کہ ہمارے انگریزی پڑھے لکھے ان میں ٹیلنٹ نہیں, یہ تو دنیا مانتی ہے. پاکستان کی افواج کو دنیا مانتی ہے, پاکستان ایئر فورس کو دنیا مانتی ہے, دنیا سے مراد سب, اور پاکستان کے انجینئر, ڈاکٹرز اور جتنے بھی انٹلیکچوئل جو لوگ ہیں سب کو مانتے ہیں. کہتے ہیں کہ جو اللہ نے دماغ اور برین ان کو دیا ہے وہ قدر کرتے ہیں اس بات. یہاں تو بیچارے ڈاکٹروں کی بھی قدر نہیں, انجینئروں کی بھی نہیں. یہ تو ملک تباہ و برباد ہو چکا اور پھر آ گئے ہیں, پتہ نہیں وہ کون سی چھتری ہے جو نظر نہیں آ رہی آسمان کے سوا, صرف ایک نیلی چھتری نظر آ رہی. وہ چھتری نہیں ہے کہ جس چھتری میں بیٹھ کے لٹیرے پھر آ جائیں اور آ کے پھر اپنا لوٹنے کا کام کریں. لیکن چلیں, عوام تو ہر حال میں پستے ہیں,
لیکن یہ ہے کہ ان کا مقابلہ وہی کرے کہ جو اصل میں پہلے کھا پی کے بیٹھے ہیں وہی مقابلہ کرے. لیکن پاکستان میں ہمارے اتنا اچھا ذہن اور ان کی کوئی قدر و قیمت نہیں, سب یہاں سے چلے جاتے ہیں. تو خیر میں عرض یہ کر رہا تھا کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد پھر اللہ کی طرف آئے تو ان سے قرآن کریم یہ کہہ رہا ہے, یہ تو کہہ دیا کہ اللہ کی بیٹیاں, ایک بات تو یہ سمجھ میں آئی کہ کافر فرشتوں کو تو مانتے تھے, مشرک اگر وہ فرشتوں کے قائل نہیں تھے تو پھر یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ فرشتے جو ہیں اللہ کی بیٹیاں ہیں, مانتے تھے. اور یہ بات طے شدہ ہے, قرآن کریم بھی کہتا ہے سب حوصلے بازی ہے. یہ جو اللہ رسول کی شان میں اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, حضور میں ابھی بتاتا ہوں یہ کیسے لوگ ہیں, کیا ان کی بنیاد کیا ہے اختلاف کرنے. اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں, میں ابھی دکھاتا ہوں آپ. یہ کہتے ہیں نا ہم اللہ کو نہیں مانتے, ہم یہ نہیں مانتے, ہم بھگوان کو اور اسے مانتے ہیں, معبود کو, دیوتاؤں کو. اللہ تعالیٰ اپنے نبی سے فرما رہے ہیں, قرآن کریم میں ہے مختلف جگہوں پر, سنیے. فرمایا کہ وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ, اور اگر آپ ان سے پوچھیں 360 بتوں کی پرستش کرنے والے ان معبود ان مشرکین مکہ اور کفار سے پوچھیں, قرآن تو اتر رہا ہے, کیا پوچھیں. وَلَئِن سَأَلْتَهُم, اگر آپ ان سے پوچھیں من خلق السماوات والارض, اچھا یہ بتاؤ, ہر بات کو چھوڑو یہ بتاؤ زمین اور آسمان کس نے بنایا. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں میں پہلے ہی سے بتا دوں کیا جواب دیں گے. فرمایا کہ وَلَئِن سَأَلْتَهُم مَّنْ خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ لَيَقُولُنَّ اللَّهُ, سب ایک زبان ہو کے کہیں گے جو اللہ اور رسول کو برا بھلا کہتے ہیں جب ان سے پوچھو کہ زمین کس نے بنائی آسمان کس نے بنائے, کہتے ہیں بھائی یہ تو اللہ نے بنایا. بھائی تو جب اللہ کے وجود کو وجود ہے تو زمین بنائی, وجود ہے تو آسمان بنائے, تو ایسی یہ ہے ان کی پوزیشن. بلا وجہ پتہ نہیں کہاں سے مخالفت کرتے ہیں, بھائی تم تو اللہ کو, تو یہاں فرشتوں کو تو مانتے ہو, فرشتوں کو نہ مانتے تو پھر یہ کہتے ہی کیوں کہ یہ اللہ کی بیٹیاں ہیں. ایک تو یہ, دوسرے یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میں تو خیر ہوں ہی نہیں صاحب اولاد, کوئی میری اولاد نہیں ہے, لیکن تم ذرا مجھے یہ تو بتا دو, فیصلہ کرو اچھی چیز بری چیز. میں نہیں کہتا کہ لڑکیاں عورتیں بری ہیں, اللہ اور رسول کو تو اسی پہ تو پچھلے ایک آدھ جمعہ گزر گیا کہ لڑکیوں کو اسلام نے نہ ڈیگریڈ کیا ہے, نہ ان کا گلا گھونٹا ہے, نہ کچھ کیا ہے, اور وہ جاہل ہیں. اگر وہ خاندان وہ فرد ہے, اگر وہ پورا علاقہ ہے, اگر وہ پورے ایک ذہنیت ہے کہ لڑکیوں کی پیدائش پہ منہ لٹکائے بیٹھے. پنجاب میں مجھے بتایا کسی کی بیٹی ہوئی, لوگ چلے گئے مٹھائی کا ڈبا لے, تو باقاعدہ گھر والے نے اس بیٹی کے باپ نے ڈانٹ کے کہا کیا ہمارا مذاق اڑانے آیا, اتنے جوتے مارے جائیں. اس پہ نہیں بناتے کوئی قانون, کہتے ہیں عورتوں کو ہم نے بہت حقوق دیے ہیں, یہی حقوق دیے ہیں کہ لپسٹک کا سامان پکڑا دیا انہوں نے, سنگھار کے سامان پکڑا دیے, بیچ بیچ میں سے اسمبلی سے اٹھ کے وہاں پہ وہ جو ہے لابی ہے وہاں چائے پینے, فری میں تو چائے ملتی ہے وہاں پہ, ہر چیز یہ حقوق دیے ہیں اور کچھ نہیں دیے, یہ چھوٹ کے سوا ہے کچھ بھی نہیں ہے. حقیقت عورتوں کو لڑکیوں کو جتنا پسند اللہ اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا ہے, خدا کی قسم ہم سب مسلمان ہیں تو ہمیں بھی لڑکیاں بچیاں پسند ہیں, لیکن دنیا میں کسی نے لڑکی اور عورت کو وہ مقام نہیں دیا. میں یہ بات بس اب ختم کر دوں کہہ کے,
مضمون ختم نہیں ہوا. کہتے ہیں ہم نے جاب نکالی ہے, ہم نے اپارچونیٹیز نکالی ہیں لڑکیوں کی. کیا نکالی ہیں؟ دکان کھولی, لڑکی کو بٹھا دیا کاؤنٹر پر, تو لوگ سامان دیکھنے آئیں گے, لڑکی کو دیکھنے آئیں گے. یہ بڑا اچھا آپ نے اس کے گھر میں صاحب کھانا پانی آ گیا آپ کی وجہ سے. نہیں, میں اپنی بچیوں کو, بہنوں کو بتانا چاہتا ہوں, خدا کی قسم پردے میں رکھ کے اللہ اور رسول نے جو تحفظ تمہیں فراہم کیا ہے, یہ سمجھنا کہ آج کی نسل نے تمہیں بہت اونچا پہنچا دیا, تمہیں اللہ کے مجمع میں بٹھا دیا, تمہیں اللہ کے پبلک میں کھڑا کر دیا. وہ یہ سمجھتی ہیں کہ اس سے زیادہ اویئرنیس کوئی بھی نہیں ہو سکتا. یاد رکھو, اسلام نے تمہیں ملکہ بنایا تھا, تم نے اپنے آپ کو نوکرانی بنا لیا, تم معاوضے پہ اور تنخواہ پہ چلی گئیں. بہرحال اللہ تعالیٰ ہماری بچیوں کے گھروں میں راحت عطا فرمائے. بہت خوشی ہوتی ہے, کورنگی کی طرف جا رہے ہیں, برقعے میں عورتیں کھڑی ہیں اور بسوں میں بیٹھ رہی ہیں. فیکٹری والوں کو اللہ نے انشاءاللہ اس کا اجر انہیں ملتا رہے گا. ان بچیوں کے لیے نکالی ہیں, فیکٹریوں میں یہ کام کرتی ہیں. کوئی بیوہ ہے, کوئی مطلقہ ہے, کوئی کچھ ہے, ان کے لیے یہ جابس نکالی ہیں. میں سمجھ, اور یہ یہی نہیں, میں نے مدراس میں دیکھا بڑی بڑی ٹینریز ہیں اور اس میں ہندو لڑکیاں بھی ہیں, مسلمان بھی. وہاں تو یہ ہے کہ 60% ہندوؤں کو جاب دو, 40% مسلمان کو دو. وہاں بسیں بھر بھر کے جاتی ہیں, ان کے گھروں پہ چھوڑ کے آتی ہیں. بہرحال لڑکیوں کا مقام جو ہے اللہ اور رسول نے جتنا بچا کے انہیں رکھا ہے, پروٹیکشن دیا ہے. اس سسٹم نے آپ کو پروٹیکشن نہیں دیا, تو اللہ تعالیٰ تو فرما رہے ہیں جو چیزیں تمہیں پسند نہیں ہیں منہ بنا کے بیٹھ جاتے, وہ میرے کھاتے میں ڈال دی کہ اللہ میاں کی بیٹیاں ہیں. بس دعا فرمائیے, اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے. دعا کیجئے, فرقانہ محمد اکرم, اچھا فرقانہ محمد اکرم کی صحت کے لیے دعا کریں, اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے. پہلوان عبد الکریم صاحب کے بیٹے فضل کریم کا بھی 2-3 دن پہلے انتقال ہو گیا, یہ پڑوس میں ہمارے تھے. اللہ تعالیٰ فضل کریم کی مغفرت فرما. اور بدر الزماں صاحب تیسیر الق کے سسر, یہ میرا بیٹا بیٹھا ہوا ہے, اس کے سسر کے لیے بھی دعا کریں. بدر الزماں صاحب کو اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے. اور اپنے یہ جو ہیں فیضان شیخ انور, اللہ تعالیٰ صحت عطا فرمائے. حاجی نعیم قریشی کی صحت, حافظ چمن کی صحت کے لیے دعا کریں اللہ. اور مظفر راجپوت ہمارے یہاں طالب علم بھی تھا یہیں علاقے میں, اس کی طبیعت بہت ناساز ہے, اس کے بیٹے کا فون آیا تھا. مظفر راجپوت, اللہ تعالیٰ اس کو بھی صحت تندرستی عطا فرمائے. اور محمد نعیم, یہ سب یہ وسیم لکھنے بھیجتا ہے, ایک خبیصے کا ریپیٹ کر رہا ہے سارے نام. دعا فرمائیے, اللہ تعالیٰ بیماروں کو شفا اور تندرستی عطا فرما. اے اللہ ہمارے حال پر رحم فرما دے, اے اللہ پاکستان کی معیشت کو سنوار دے, اور یہ جتنے بھی تباہ و برباد کرنے والے رہے ہیں, بہرحال رہے ہیں, یہ برا مانے یا بھلا مانے, یہ برا مانیں گے تب ہمارا کیا اور اچھا مانے تب کیا, لیکن اے اللہ جو مخلص ہو پاکستان کے لیے ان کو آگے, ان کو لا اور انہیں ہماری قیادت ان کے ذمہ ڈال, ان کے سر پہ ڈال دے. اللہ تعالیٰ مخلصوں کو آگے لا اور ان سے کام لے لے اس ملک کا. ہمارے عوام ہیں مسلمان بھی اور ہمارے پاکستانی پاسپورٹ ہولڈر ہندو بھی, عیسائی بھی اور صاحب یہ پارسی بھی, یہ سب ہمارے بھائی ہیں اور ان کا پورا رائٹ ہے پاکستان میں. اللہ تعالیٰ ہم سب کو عافیت اور سکون عطا فرما.
دعا کیجئے اللہ تعالیٰ بیماروں کو شفا عطا فرما، مرحومین کی اے اللہ مغفرت فرما، ملک عبد الرحیم کو بھی اللہ تعالیٰ صحت عطا فرما. اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين. جو حضرات تشریف لے آئے ہیں ان کو بھی سنا رہا ہوں، اور جو پیچھے آئیں گے ان کو آپ لوگ سنا دیجئے گا کہ بھئی وقت تنگ ہوتا ہے، عصر کا وقت بھی قریب آ جاتا ہے، اور میں بس حقیقت یہ ہے کہ ہوش میں نہیں رہتا اور دیر بھی ہو جاتی ہے سب کچھ، اگرچہ میں اس بات سے متاثر نہیں ہوتا. لوگ کہہ رہے ہیں، لوگ کہہ رہے ہیں، لوگوں نے کب نہیں کہا، ہر دور میں کہا، لیکن بس وہ ذہن میں رکھ لیں کہ تین بجے تک انشاءاللہ فراغت ہو جائے گی، یعنی نماز تو کھڑی ہو جائے گی جماعت، خطبہ اور نماز یہ سب ہو جائے گا اگلے جمعے سے. تقریباً جب تک 5 بجے عصر کی نماز نہ ہو اس وقت تک میں یہ بتا رہا ہوں. پھر اگلے جمعے آئیں گے کہیں گے ہم تو آئے ہماری نماز ہی نکل گئی، تو بھائی اب نکلے گی تو آپ حضرات خود خیال رکھیں. اللہ تعالیٰ مان مدرسوں میں دیتے ہیں، آپ ہماری مسجد کو زیادہ ترجیح دیں کہ اس میں زیادہ سے زیادہ پیسہ آپ ڈالیں. تو زکوٰۃ کی رقم تو نہیں مسجد میں آتی، لیکن یہ کہ آپ جو بھی اس میں مدد کر سکتے ہیں، بس یہ بات آپ ذہن میں رکھیں کہ میں چاہتا ہوں اتنا پیسہ مسجد کے پاس ہو، ہمارے ہاتھ میں ہو. دروازہ لگوانا ہے، ہاں بھائی کیا کریں، پیسے نہیں ہیں. یہ کرانا ہے، پیسے نہیں ہیں. گملے سوکھے پڑے ہیں، مالی رکھنا ہے، پیسے ہی نہیں. تو ہر چیز میں معلوم ہوتا ہے کہ کوئی ہیلپر یا کوئی بھی رکھا جائے وہ بعد میں نظر آتا ہے، پیسے پہلے نظر آ جاتے ہیں. تو آپ حضرات تعاون فرمائیں. مسجد صرف یہی نہیں ہے کہ مؤذن کی تنخواہ دے دی اور صاحب پنکھے چل گئے نمازیوں کے لیے اور صاحب قالین بھیج گئے. آپ حضرات ایک ایک چیز میں، اور میں جیکب لائن والوں سے تو یہ کہہ نہیں رہا، وہ تو اتنے اعلیٰ طرف ہیں کہ دینے کے بعد جو پھر وہ امتحان لیتے ہیں پی ایچ ڈی کا ہمارا، وہ ایک الگ چیز ہے. لیکن بہرحال یہ مسجد کو جیکب لائن کی نہیں ہے، پورے عالم اسلام کی مسجد ہے. آپ حضرات جو بھی جمعے میں آ جاتے ہیں میں آپ کے گوش گزار کر رہا ہوں، اگرچہ لائن زیریا والے بھی تعاون کرتے ہیں، لیکن بس یہ ہے کہ آپ پہ زیادہ میری نظر ہے کہ آپ مسجد میں زیادہ سے زیادہ دیں. آپ مہینے میں پیسہ بھیج دیں، آن لائن بینکنگ کے ذریعے آپ بینک میں ڈلوا دیں، نہ آپ کو بینک جانا ہے نہ ہمیں جانا ہے، اطلاع آ جائے گی کہ بھائی فلاں صاحب نے 50,000 روپے بھیج. مسجد میں ضرورت ہے، مسجد مضبوط ہے تو مدرسہ بھی مضبوط ہے. یہ میرا فلسفہ ہے، اگر غلط ہو تو آپ لوگ میری اصلاح کر دیں. اور مسجد میں ہی معلوم ہوتا ہے یہ کرانا ہے. یہ عورتیں جہاں بیٹھتی ہیں وہاں بیٹھی ہیں 70 سال سے 60 سال سے بیٹھتی ہیں، بس دروازہ جو ہے چلتے پھرتے ہیں، کوئی خدا نہ کرے گھس جائے اندر، کھلا عورتیں بیٹھی ہیں. بھائی اس سے کیا بحث ہے کہ بوڑھی عورتیں یا جوان، سب ہماری مائیں بھی ہیں، ہماری بہنیں بھی ہیں. وہاں میں چاہتا ہوں گرل بنوا دوں. گرل لگوانی ہے، ہاں بھائی کیا، یہ جی پیسے ہی نہیں ہیں. تو پیسہ جو ہے وہ ایسا ہمارا دشمن بنا ہوا ہے، یہودی بنا ہوا ہے سب سے بڑا، کہ وہ ہمیں کام ہی نہیں کرنے دیتا پیسہ. تو پیسہ آپ حضرات دیں، ہم سے پوچھ لیں کہ یہ کام کتنے کا ہوگا، آپ خود کرا دیں. پیسے بھی نہ دیں ہمیں، اپنا آدمی لائیں، اپنا مستری مزدور لائیں، یہ کرا دیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ جیسا ہم چاہتے ہیں ویسا کرا دیں. آپ نہ مجھے پیسے دیں نہ میرے کسی عملے کو دیں، آپ خود کرا دیں. یہ اللہ کا گھر ہے، بین الاقوامی مسجد ہے، اور مسجد کو مضبوط بنانا ہے. یہاں چوری چکاری، ذرا سی آنکھ بچی ٹوٹیاں اکھاڑ کے لے جاتے ہیں یہ چرسی اور ہیروئن کی. اب آپ بتائیے کہ گارڈ انہیں کے لیے تو بلا کے رکھے ہوئے کہ بھائی ان کو یہ دیکھیں، چیک کریں، کیمرے لگانے، وہ ہمارا منصوبہ ہے کہ پتہ تو چلے کون کیا کر رہا ہے حرکتیں. یہ سب چیزیں ہیں. بہرحال میں آپ حضرات کے حق میں دعا کرتا رہوں گا، مسجد کو فوکس کریں. مسجد کے معاملات میں آپ آ کے دفتر میں وقت دیں،
وہاں آپ کو اچھے مشورے مل جائیں گے اور آپ پیسہ دیں بینکنگ کے ذریعے آن لائن دیں یا اپنا آدمی بھیج کے پیسے لیں. الحمد لله الذي تفرد في وحدانيته فهو الواحد العزيز وتوحد في أزليته وأغرق العالم في بحر طريقته وأتقن خلق الموجودات فليس في إتقان صنعته نقص ولا تعبير وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة يفوز قائلها بما يأتيه المستفيض وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله الذي انشق لولادته ايمان كسرى واهتز من عظم هيبته تهزيزا معاشر الحاضرين فانما انتم بين انفاس إن انهبست عنكم انقطعت أعمالكم التي تقربكم إلى ربكم كم من واحد فرح بشهود أهله ثم اختطفه الموت في خلاله وكم من مائل إلى جمع المال ثم تركه إرثا لعياله ومضى وبذنوبه وأثقاله
رهينا بأعماله هل رأيتم رحم الموت ضعيفا لضعف حاله أو ذا سن لأجل إطفاله أو أمهل غنيا لكثرة ماله أو أخر سلطانا لأجل سلطانه كلا بل كلا بل هو المغير المبين لا يرده الباب الحديد لا يرده الباب الحديد ولا البرج المشيد ولا الجيش المديد كأنك يا أخي بالمرض وقد حضرك الموت وقد شخص بصرك ثم يقول من حضرك تالله لقد قضي الأمر إذا أخذت الروح في روح إلى الفيط في التراقي وصعدت إلى التراقي ولا تعرف للخاطب الراقي وقالت الموت أيها الساقي قضي الأمر نفذه سهم المصيب فما يغني عنك القريب ولا الحبيب تقول في المرض إن شفيت تبت وإن بريت تصدقت وإن سلمت أعتقت وإن أقم مقافا أنفقت والموت تقول لك الآن عرفت هذا كان قبل هذا الوقت لقد قضي الأمر ثم تنزل في اللحد وتتخلى والأخ والشفيق عنك تولى والقريب والصديق عنك ولى وتقول رب ارجعني فيقول لك كلا لقد قضي الأمر ثم إن مفارقك يجمعك وينادي في الصوت ويسمعك بالله عليك اتبع من ينصحك ودع عنك من يخدعك فوالله ما ينفعك في قبرك زيد ولا عمرو ما أحسن حال من كسر ذكر الموت واستعد له قبل الفوت وأشغل نفسه بخدمة مولاه وقدم من دنياه لأخرى ورغم في دار لا يزول نعيمها ولا يهان كريمها اللهم نبهنا عن نومة الغافلين واحشرنا في زمرة عبادك الموحدين واغفر لنا أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يا أيها الذين آمنوا لا تلهكم أموالكم ولا أولادكم عن ذكر الله ومن يفعل ذلك فأولئك هم الخاسرون الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جحد به وكفر وأشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمدا عبده ورسوله سيد الخلائق والبشر اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه مصابيح الغرر عباد الله اتقوا الله تعالى من سماع اللغو وفضول الخبر وانتهوا عما نهاكم عنه وزجر
وَاعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ أَمَرَكُمْ بِأَمْرٍ بَدَا فِيهِ بِنَفْسِهِ وَصَلَّى بِمَلَائِكَتِهِ الْمُصَبِّحَةِ لِقُدْسِهِ وَثَلَّثَ بِكُمْ أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ مِنْ بَرِيَّةِ جِنِّهِ وَإِنْسِهِ فَقَالَ تَعَالَى مُخْبِرًا وَآمِرًا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم خصوصا منهم ذي الأصل العريق أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الزاهد الأرواح الناطق بالصواب أمير المؤمنين سيدنا أبي حفص عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن أمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى ولديه السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى سائر بنات النبي المعصوم زينب ورقية وأم كلثوم رضي الله تعالى عنهم وعلى عميه المعظمين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس وعلى سيد الشهداء أبي عمارة الحمزة وأبي الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الدين اللهم أعز الإسلام والمسلمين واخذل الكفرة والمنافقين والمشركين اللهم شتت شملهم اللهم مزق جمعهم اللهم دمر ديارهم اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين واجعل اللهم آمنة مطمئنة سائر بلدان المسلمين واكتب اللهم الستر والسلامة والعافية علينا وعلى عبيدك الحجاج والغزاة والمسافرين في برك وبحرك وفي جوك من أمة محمد صلى الله عليه وسلم أجمعين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة واغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين والحمد لله رب العالمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أعلى وأولى وأعز وأجل وأهم وأتم وأكبر ایک دعا رہ گئی ہے وہ میں ممبر سے مانگ لیتا ہوں
اے اللہ ہمارے فلسطین کے لیے غیب سے ان کی مدد فرما دے. فلسطینیوں کی اے اللہ کوئی مدد نہیں کرے گا, یہ سب کے سب بے شرم اور منافق ہیں. ممالک اسلامیہ سب پاکستان سمیت, اے اللہ ان کی مدد غزوہ بدر کی طرح فرشتوں کے ذریعے مدد فرما, قتل و غارت خری کا خاتمہ فرما. اے اللہ فلسطینیوں کی غیر ان کی حفاظت, مسجد قبلہ اول بیت المقدس کی اللہ تعالی حفاظت بھی فرما, اور ان اسرائیلیوں اور یہودیوں سے اسے پاک صاف کر.